السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین، ہم لوگ اس ٹائم موجود ہیں للہ شریف میں اور لاری اڈہ بھی موجود ہیں۔ یہ دکھائیے گا بھائی، یہ نیو ایئر وے ٹریول اینڈ ٹور قاری محمد اکرام صاحب جو ہیں انہوں نے اپنا ایک ایجنسی کھولی ہے، تو ان سے تفصیلی گفتگو کرتے ہیں۔ چلیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، قاری صاحب کیا حال ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، جناب اللہ کا شکر ہے، آپ سنائیں جی؟ ٹھیک ہیں جی الحمدللہ۔ اچھا قاری صاحب، ماشاءاللہ آپ نے نیو ایئر وے ٹریول ٹور اینڈ ایجنسی یہ سٹارٹ کیا ہے، رینٹ اے کار بھی اس میں شامل ہے، کیا ضرورت پیش آئی؟ ماشاءاللہ سب سے پہلے تو آپ کو مبارکباد پیش کریں گے، اللہ پاک آپ کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ کیا ضرورت پیش آئی للہ شریف کے عوام کے لیے، ارد گرد کے عوام کے لیے؟ جی خیر مبارک جناب، بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمارے لیے ٹائم نکالا ہے، تو اللہ تعالیٰ یہ آپ کی کاوش قبول فرمائے۔ گزارش یہ ہے کہ یہ ہمارے علاقے میں اس چیز کی بہت زیادہ ضرورت تھی۔ ہمارے علاقے میں اکثریت جو ینگ جنریشن ہے تقریباً 25-40-45 تک جن کی مطلب ایج ہے، وہ بندے یا تو فوج میں ہیں اور اگر کوئی ہے تو تقریباً اوورسیز دبئی ابوظہبی مطلب یا متحدہ عرب امارات میں ہیں۔ تو ان لوگوں کے لیے یہ پرابلم تھا کہ یہاں سے لوگ پنڈی کے جاتے، سرگودا لاہور جاتے ہیں ٹکٹیں کروانے کے لیے، پروٹیکٹر کروانے کے لیے، تو ان کی ضرورت کے مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ مطلب ادھر اپنے للہ میں بھی ایک ایجنسی ہونی چاہیے، تو یہ اپنے علاقے کی سہولت بھی ہے اور اپنے علاقے میں یہ مطلب دوسری ایجنسی بنی ہے ماشاءاللہ، آپ کی دعاؤں کی اور دعاؤں سے اور دوستوں کی مطلب تعاون سے یہ دوسری ایجنسی ہم نے بنائی ہے، تو اس کی اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائے، یہ بھی دعا کریں ہمارے لیے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا فرمائے۔ اچھا قاری صاحب، یہ پوچھنا تھا کہ آپ کے پاس کون کون سی ایئر لائنز کی ٹکٹس ہیں، جیسے مختلف عمان میں جانے کے لیے لوگ عمان ایئر کا لیتے ہیں، سفر کرتے ہیں، اور اس کے بعد پی آئی اے اور متحدہ عرب امارات، پی آئی اے کا سفر کرتے ہیں، متحدہ عرب امارات میں جانے کے لیے امارات ایئر ویز ہے، قطر ایئر ویز ہے، کون کون سی ایئر لائن کی ٹکٹس ہیں آپ کے پاس انٹرنیشنل اور تقریباً انٹرنیشنل تو ہر ایئر لائن کا ٹکٹ ہے، تو جو زیادہ تر ہمارے پاس لوگ ٹکٹوں کے لیے آتے ہیں وہ ہے ایمریٹس کا اور پی آئی اے وغیرہ کا، کیونکہ شاہین کا تو میرے خیال میں بند ہو گیا، وہ سلسلہ ہو گیا، تو شاہین ایئر کا اور اپنا نا سوری بلیو ایئر بلیو اور پی آئی اے، ایمریٹس ایئر لائن، عمان ایئر، قطر ایئر کا، تقریباً سب ایئر لائنوں کے ٹکٹیں وغیرہ ہم مطلب بنواتے ہیں ہم ادھر سے۔ اچھا سر، یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کے پاس رینٹ اے کار کا بھی سسٹم ہے، تو کیا ود ڈرائیور، ڈرائیور کے ساتھ آپ گاڑی دیں گے یا ڈرائیور کے بغیر گاڑی دیں گے؟ کچھ لوگ جیسے اسٹوڈنٹس وغیرہ ہوتے ہیں، سیر و تفریح میں جاتے ہیں، اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بڑا اچھا قدم یہ ہم نے پورے علاقے میں، اس میں تقریباً ہماری تحصیل پنڈ دادن خان میں ایک صرف پنڈ دادن خان آفس تھا، یہ ہم نے ایک نئی چیز اب متعارف کروائی ہے، کیونکہ ادھر کچھ اس چیز کی بہت زیادہ کمی تھی اپنا رینٹ اے کار کے لیے، کچھ فیملی ایسی ہوتی تھی جن کو سیلف ڈرائیو پہ گاڑی کی ضرورت ہوتی تھی، تو ہم نے اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اب سیلف ڈرائیو پہ بھی گاڑیاں دے رہے ہیں اور ڈرائیور بھی گاڑی دے رہے ہیں، اور انشاءاللہ انتہائی کم ریٹس پہ ہم یہ سروس پرووائڈ کریں گے۔ تو ہمارے ساتھ کچھ دوستوں نے کانٹریکٹ کیا ہوا ہے، تقریباً 9 گاڑیاں ہیں ہماری جو ادھر اپنا رینٹ اے کار کا جو مطلب ہمارا جو ایک گروپ بنا ہے، اس گروپ میں ہمارے پاس 9 گاڑیاں ہیں، 2016-17 ماڈل بھی ہے اور 12-13 اپ ماڈل گاڑیاں ہیں، جو انشاءاللہ ہم ہر بندے کے لیے اور اچھی سروس پرووائڈ کریں گے، کوشش پوری ہے، باقی تو انشاءاللہ جب تھوڑا سا کام چلے گا تو انشاءاللہ کوشش کر کے جو بھی کمی بیشی ہوئی وہ پوری کریں گے۔ اچھا قاری صاحب، آپ نے ماشاءاللہ ایجنسی بنائی ہے، اس میں میرے خیال میں کیونکہ اللہ کا فضل ہے ہم پیر بھائی بھی ہیں، پیر صاحب زیادہ مطلوب رسول صاحب کی خاص فیضان نظر اور ان کا آپ پہ خاص نظر کرم بھی ہے، اس کے علاوہ ان کے علاوہ حضرت صاحب کے علاوہ آپ کے بھائی صاحب بھی ہیں یا کوئی فیملی ممبر جس نے اسپیشلی آپ کو پروموٹ اور سپورٹ کیا ہو کہ یار یہ ایجنسی بنانی چاہیے، یا کوئی دوست؟
سب سے پہلے تو میں اپنے پیر مرشد حضرت پیر محمد مطلوب رسول صاحب کا انتہائی شکر گزار ہوں جنہوں نے میری یہ تسلی دی ہے کہ آپ ادھر کام شروع کریں، آپ کے اپنے علاقے میں اچھی ریپوٹیشن ہے، اچھے لوگوں کے ساتھ ریلیشن ہے، تو آپ کا یہ کام بہت چلے گا۔ اور اس کے علاوہ جو میرے بڑے بھائی صاحب ہیں، بھائی حافظ محمد فاروق صاحب ہیں، اور بالخصوص بھائی عامر شبیر صاحب، انہوں نے بھرپور تعاون بھی کیا ہے اور انہوں نے مطلب تسلی بھی دی ہے، اور ان کی کاوش سے یہ میں مطلب اس چیز کو پائے تکمیل تک پہنچایا ہے، اور اب تقریباً سب دوستوں کا بہت بہت تعاون ہے اس میں میرے ساتھ ایجنسی بنانے میں۔ قاری صاحب، ایک لاسٹ کوشچن کرتا چلوں گا، اللہ تعالیٰ آپ کو ترقی دہ فرمائے۔ بات یہ ہے کہ کوئی غریب عوام کے لیے، جیسے خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ اگر بہت زیادہ کوئی ایمرجنسی بن جاتی ہے، کوئی ایکسیڈنٹ وغیرہ ہو جاتا ہے، یا مطلب اس ٹائم گاڑی نہیں ملتی، بہت ڈیفیکلٹ سچویشن ہوتی ہے، کوئی ایسی ایمرجنسی سچویشن بن جائے گاڑی نہیں ملتی، تو آپ کے پاس اس ٹائم بھی گاڑی اویلیبل ہوگی؟ جی، یہ ہمارا گروپ کا مقصد یہی ہے کہ ہم تقریباً 24 گھنٹے ہم گاڑی پروائیڈ کریں گے، سروس یہ ہماری 24 گھنٹے کی سروس ہے۔ میرے ساتھ جو گروپ ممبر ہیں اور ان کے نمبر بھی ہم نے رکھے ہوئے ہیں، کنٹریکٹ نمبر سب کے رکھے ہوئے ہیں، اور 24 گھنٹے دن رات کسی ٹائم بھی جب بھی کوئی ایمرجنسی ہوگی تو ہماری گاڑی اور سروس ہماری ہر وقت مدے کو میسر ہوگی۔ جی، باقی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ یہ ہمارا کام اللہ تعالیٰ اپنے بارگاہ میں قبول کرے اور ترقی عطا فرمائے۔ جی اچھا سر، ہمارے فیس بک پیج للہ ٹاؤن کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں، عوام کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں؟ یہ ہمارے اس علاقے میں آپ نے جو پہلا، جو سب سے پہلا آپ نے جو چینل بنایا ہے، یہ یقین کریں کہ اتنے لوگ اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں کہ کوشش، لوگ کہتے ہیں کہ یار کوئی بندہ تو ہے نا جو ہماری بھی آواز آگے پہنچا رہا ہے، تو دیکھیں نا جی ساری دنیا تو مطلب ہے نا ایک جیسی نہیں ہوتی، پانچ انگلیاں برابر بھی نہیں ہیں، تو بندے کرتے رہتے ہیں، لیکن بندوں کے کہنے سے آپ اپنا کام چھوڑ کر بیٹھ جائیں گے تو پھر آپ ترقی نہیں کر سکتے۔ جو بھی کچھ کہتے رہے آپ اپنے خلوص نیت سے کام کریں، اخلاص کے، ہاں جی اخلاص کے ساتھ کام کریں، تو انشاءاللہ کوئی بھی نہیں رکاوٹ آپ کی۔ یہ ہمیں بھی لوگوں نے کہا تھا کہ یار آپ حافظ قرآن ہیں، قاری قرآن ہے، یہ ٹرانسپورٹ آپ نے کیوں شروع کر دی ہے؟ بھائی روزگار ہے، اپنا روزی کماتے ہیں بیوی بچوں کے لیے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، محنت میں کوئی حرج نہیں ہے، آپ کوئی بھی نیک کام کریں، اچھا کام کریں، خلوص نیت کے ساتھ کریں، محنت کرنا سنت ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے اس میں۔ تو میں سب دوستوں سے گزارش کروں گا اپنے اہل علاقہ کے لیے کہ کوئی بھی مسائل ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو، تو یہ اس اپنے اس للہ جان باز چینل پہ آپ رپورٹ درج کروائیں، ان کو آپ لے کر جائیں اپنا چینل کے ساتھ، ان کو انشاءاللہ یہ رپورٹنگ آپ کی بھرپور رپورٹنگ کر رہے ہیں، تو یہ اپنے اس ہمارے کام کے لیے بھی سب لوگ دعا کریں اور تعاون بھی کریں۔ انشاءاللہ ایسی سروس اس دفعہ ہم مطلب متعارف کروا رہے ہیں، اور عمرہ پیکیجز دے رہے ہیں، انتہائی سستے ترین پیکج دیں گے، ہوٹلنگ وغیرہ بہترین نزدیک ترین ہوٹلنگ ہوگی، تو یہ انشاءاللہ پہلا ہمارا گروپ تقریباً 30 ستمبر تک جا رہا ہے۔ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ جو بھی رابطہ کرنا چاہتا ہے، ہمارے نمبر باہر درج ہے، وہ جلدی رابطہ کریں۔ میرا نمبر ہے 0345-1572-178، اس نمبر پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں، اور ایک یو فون کا ہے 0332-514-3746، اس پہ بھی دو کنٹریکٹ نمبر ہیں، یہ واٹس ایپ نمبر پہ ہے یو فون والا۔ جی ناظرین، ہمارے ساتھ قاری اکرام نقشبندی صاحب موجود تھے، نیو ایئر ویز ٹریول ایجنسی کے جو اونر ہیں، ابھی انہوں نے سٹارٹ کیا ہے، تو ہماری دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ترقی کی راہ پر گامزان کرے، اور عوام سے یہی کوشش ہے کہ للہ شریف اور ارد و گرد کے نوائی علاقے جو ہیں، جو لوگ اتنا دور دراز جاتے ہیں، وہ ان سے فائدہ حاصل کریں، انشاءاللہ یہ بیسٹ ریٹس پہ، اور دوسرے جو مارکیٹ ریٹس ہیں یا پنڈان خان یا بھلوال ایریا ہے یا جدھر لوگ دور جاتے ہیں، وہاں سے انشاءاللہ مناسب ریٹ پہ یہ آپ کے ساتھ تعاون کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔